لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى اله اصحابه اجمعين وبارك وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم جلي ما راى كن مستقيم وإياك نعبد وإياك نستعين. يا الله يا نور يا هادي يا حق يا مبين. يا الله میں توبہ کرتا ہوں، میری توبہ قبول فرما، نیکیوں کی توفیق دے، گناہوں سے بچا، خاص کر جھوٹ بدی غیبت بد مذہب کے صحبت گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا. نماز روزے پر والی ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا. سنیوں کے سچے مذہب پر جلتا رہوں گا. میں نے اپنا ہاتھ حضور غوث اعظم کے دستے پاک میں دیا، الہی مجھے حضور غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما. قیامت کے دن حضور غوث اعظم کی جماعت میں ان کی مبارک جماعت میں اٹھا. آمین.